अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में पढ़ रहे हैं तारीख़ इब्न कसीर से, और इसमें हम यहाँ पर पहुंचे थे जो डिफरेंट कल हमने कई जंगी मुहिमात पढ़ी थी, जैसे तिब्रिस्तान का एरिया है, फिर साइप्रस है, फिर ये जो कब्रस यहाँ सामने लिखा हुआ आ रहा है हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु जहाँ पर गए थे। तो वो हमने फिर थोड़ी सी जंगी मुहिमात के बारे में पढ़ा था। फिर हमने क्या पढ़ा था कि कुछ गवर्नर्स थे, उनको उनकी यानी पोजीशन से माजूल कर दिया जाता था, यानी हटा दिया जाता था। उसके अलग अलग रीजंस बयान किए गए हैं। तो दूसरे गवर्नर्स को लगा दिया जाता था, तो उसके बारे में थोड़ी एक्सप्लेनेशन आई थी। फिर ये कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने मस्जिद नबी को जो वसी किया था, और उसके बारे में कि कितने हाथ जो है उसकी चौड़ाई बढ़ाई थी, और वो सारी डिटेल्स हमने पढ़ी थी। अच्छा, और मिना में जो खेमा लगाया गया था फर्स्ट टाइम, वो भी हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने लगवाया था। ठीक है। और क्या हमने पढ़ा था कल? और हाँ, वो जो नमाज के बारे में हमने पढ़ा था ना कि 4 रिकत, जो हाँ सफर में 2 रिकत नमाज पढ़ते हैं ना, तो एक मुकाम पे हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने 4 रिकत नमाज पढ़ी थी, तो उसके ऊपर हमने डिटेल्स पढ़ी थी कि वो ऐसा क्या वजह थी जिसकी वजह से ये हुआ था। अच्छा, फिर दोबारा से ये कुछ जंगी मुहिमात के बारे में जिक्र आया था। हाँ, फिर हमने वो जो पढ़ा था ना, वो जो अंगूठी थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो कुएं में गिर गई थी ना, तो जबकि उस कुएं में इतना ज्यादा पानी भी नहीं था, तो लेकिन फिर भी इतना ज्यादा यानी एफर्ट्स किए गए, लेकिन वो अंगूठी मिल नहीं सकी, जो पहले हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर हजरत अबू बकर ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी, उन्होंने हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी, लेकिन अब वो कुएं में गिर के ना वो फिर गुम हो गई थी। तो ये हमने पढ़ा, उसके ऊपर वो नाम लिखा हुआ था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और अल्लाह ताला का, जो है उस पे जैसे कहते हैं ना अंगूठी पे जैसे एम्बोस किया जाता है, क्या बोलते हैं उसको ना, उस तरह से। सॉरी, कुआं कहाँ पे था ये? सॉरी, कुआं कहाँ पे था ये कौन सा कुआं था ये? ये था कुआं। देखिए मैं पढ़ती हूँ, पहली लाइन है, इस साल हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ से हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी अरीस के कुएं में गिर पड़ी, जो मदीना से 2 मील के फासले पर है, और वो अच्छा, बहुत ठीक कम है, ठीक। पानी वाला कुआं है। सही है। चले फिर हाँ, ये पैराग्राफ तो आधा पढ़ा था, इसको मैं पूरा पढ़ देती हूँ। इस साल हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ से हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी अरीस के कुएं में गिर पड़ी, जो मदीना से 2 मील के फासले पर है, और वो बहुत कम पानी वाली कुएं में से है। मगर बहुत साल माल खर्च करने अच्छा सॉरी मगर बहुत सा माल खर्च करने और उसकी तलाश में कोशिश करने के बावजूद अभी तक इसका पता नहीं चला। इसके बाद हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चांदी की एक अंगूठी बनवाई, और इस पर मोहम्मद रसूलुल्लाह कुंदा करवाया, और जब हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद हो गए, तो मालूम नहीं हो सका कि उसे किसने लिया। इस जगह पर इब्ने जरीर ने हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनहरी अंगूठी बनवाने और फिर चांदी की अंगूठी बनवाने, और हजरत उमर बिन अल खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किसरा की तरफ और फिर दहिया को कैसर की तरफ भिजवाने के बारे में एक तवील हदीस बयान की है। और वो अंगूठी जो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में रही, और फिर हजरत अबू बकर और हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के हाथ में रही, और फिर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में 6 साल रही। फिर वो अरीस के कुएं में गिर पड़ी। और कबल अजीज का कुछ हिस्सा सही में बयान हो चुका है। और इस साल हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अच्छा अब ये और से पढ़ने वाली चीज है, और इस साल हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये वही है ना हजरत अबू जर गफारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ठीक है, और हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरमियान शाम में इल्जाम बाजी हुई। ठीक है, इन दोनों हजरत मुआविया और हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के दरमियान इल्जाम बाजी हुई शाम में। शाम के गवर्नर थे ना हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और ये वाक्य यूं हुआ कि हजरत अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बाज उमूर के बारे में हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु पर इल्जाम लगाया, और आप माल जमा करने वाले अगनिया पर इल्जाम लगाया करते थे। अच्छा, इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा अगर आप लोग बताएं कि हजरत अबू जर रजी अल्लाह अन्हु बहुत ज्यादा उस तरह की जिंदगी गुजारना पसंद करते थे ना, कि बस कुछ बचा के नहीं रखना है, और बस जो जब मिले उस वक्त उसको यूज किया, और मतलब जखीरा नहीं करना है चीजों को, और बहुत सादा जिंदगी गुजारना चाहते थे, और लोगों को भी तलकीन करते थे ना, और गुजारते भी थे। तो इसलिए जो है वो उनको ये पसंद नहीं आ रहा था कि लोग पैसे जमा कर रहे हैं और इस तरह की चीजें ना। तो कोई और इस पर कुछ हाईलाइट कोई बात बताना चाहेगा हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पर्सनैलिटी के बारे में, तो थोड़ा हमें और अच्छी तरह बात समझ आ जाएगी।
چلے میں آگے ریڈ کرتی ہوں تو شاید اور ہمیں کلیئر ہو. اچھا اب بتا رہے ہیں کہ الزام بازی ہوئی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کے بارے میں کے درمیان. تو حضرت ہوا یہ کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے بعض امور کے بارے میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پر الزام لگایا اور آپ مال جمع کرنے والے اغنیاء پر الزام لگایا کرتے تھے اور خوراک سے زیادہ ذخیرہ کرنے سے روکا کرتے تھے اور زائد مال کو صدقہ کرنا واجب قرار دیتے تھے. ٹھیک ہے, ریپیٹ کریوں, زائد مال کو صدقہ کرنا واجب قرار دیتے تھے. کون؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اس وقت وہاں کے گورنر اس ایریا کے کون تھے؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا. تو اچھا پھر بتا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے کلام جو لوگ سونے اور چاندی کو ذخیرہ کرتے ہیں اور اسے راہ خدا میں خرچ نہیں کرتے انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجیے کی تفسیر کرتے تھے. اچھا اللہ تعالیٰ کا کلام یعنی قرآن میں یہ جو لکھا گیا ہے اس کی تفسیر کرتے تھے. میں دوبارہ سے اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھی ہوں. جو لوگ سونے اور چاندی کو ذخیرہ کرتے ہیں اور اسے راہ خدا میں خرچ نہیں کرتے انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجیے, اس کی تفسیر کرتے تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو اس کی اشاعت سے روکا تو آپ نہ رکے. انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آپ کی شکایت بھیج دی. ٹھیک ہے, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے جب یہ سب ہوتے ہوئے دیکھا کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سب باتوں کی لوگوں کو تلقین کر رہے ہیں اور اس آیت کی اس طرح تفسیر کر رہے ہیں, تو انہوں نے ان کو روکا کہ اس بات کی اشاعت کرنے سے, اور لیکن وہ نہیں رکے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو پھر کیا کیا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شکایت کی اس بات کی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. ٹھیک ہے, تو انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آپ کی شکایت بھیج دی. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ آپ میرے پاس مدینہ آئیں. آپ مدینہ گئے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی بعض باتوں پر آپ کو ملامت کی اور آپ کو واپس آنے کو کہا, مگر آپ واپس نہ آئے. تو آپ نے ربضہ میں آپ کو ٹھہرنے کا حکم دیا. ربضہ کسی کو پتہ ہے کوئی کس جگہ کا نام ہے؟ ٹھیک ہے, تو کوئی جگہ ربضہ ایک جنگل ہے, مطلب ایک بیابان سا ایک جنگل کی جگہ ہے جہاں پہ انہوں نے اپنی زندگی کا باقی حصہ جو ہے وہ گزارا اکیلے. جزاک اللہ, زبردست. تو پھر نا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے آپ کو ربضہ میں ٹھہرنے کا حکم دیا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو. ٹھیک ہے, جو مدینہ کے مشرق میں ہے. کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے مطالبہ کیا کہ آپ مجھے وہاں ٹھہرا دیں. نیز کہا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تعمیرات صلح تک پہنچ جائیں, تعمیرات صلح یہ کسی کو پتہ ہے کہ جب تعمیرات صلح تک پہنچ جائیں تو وہاں سے نکل جانا. بس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے آپ کو ربضہ میں قیام کرنے کی اجازت دے دی. ٹھیک ہے, نیز آپ کو یہ حکم بھی دیا کہ آپ کبھی کبھی مدینہ کی زیارت کو آیا کریں تاکہ کوئی اعرابی آپ کی ہجرت کے بعد مرتد نہ ہو جائے. بس آپ نے ایسا ہی کیا. مجھے اتنا کلیئر نہیں ہو رہا ہے, میں دوبارہ ایک سیکنڈ ریڈ کرتی ہوں کہ آپ مجھے وہاں ٹھہرا دیں. تو انہوں نے وہاں ٹھہرنے کا عثمان رضی اللہ عنہ نے ابو ذر کو نیز کہا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تعمیراتی صلح اگر کوئی سرچ کر سکے نا تو پلیز دیکھ لیے گا کہ اس کا میننگ کیا ہے. تعمیرات صلح وہ ہوتا ہے کہ جب عمارتیں بننا شروع ہو جائیں, اور مطلب بیسیکلی یہ ہوتا تھا کہ پہلے تو خیمے ہوتے تھے اور ان کے دروازے نہ لکڑی کے ہوتے تھے نہ لوہوں کے ہوتے تھے. تو جب تعمیرات اینٹوں کے مکانات بننا شروع ہو جائے تو اچھا وہاں سے پھر نکل جاؤ, کیونکہ ان کی لائف بڑی سمپل سی اور گدا گری والی تھی اور یہ فوقیت نہیں دیتے تھے بلڈنگز کو. اچھا اوکے چلیے, یہ بہت اچھا کیا آپ نے کلیئر کیا کہ جب تعمیرات صلح تک پہنچ جائے. ٹھیک ہے نا, یعنی کہ پکی جیسے مکانات پکی بلڈنگز بننے لگے ہیں نا. تو ہاں جی, ہاں جی. اوکے صحیح ہے. جب تعمیرات صلح, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو نا کہ جب تعمیرات صلح تک پہنچ جائیں تو وہاں سے نکل جانا. بس حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو ربضہ میں قیام کرنے کی اجازت دے دی. نیز آپ کو یہ بھی حکم دیا کہ آپ کبھی کبھی مدینہ کی زیارت کو آیا کریں. ٹھیک ہے, وہاں جنگل میں ان کو رہنے کی اجازت دے دی, بیابان جو تھا, اور کہا کہ آپ لیکن نہ کبھی کبھی آیا کریں ضرور نا, مدینہ کی زیارت کو آتے رہا کریں تاکہ کوئی اعرابی آپ کی ہجرت کے بعد مرتد نہ ہو جائے. ٹھیک ہے, جو مدینہ میں جو اعرابی رہے وہ آپ کی ہجرت کے بعد مرتد نہ ہو جائے, یعنی اپنے دین سے نہ پھر جائیں. بس آپ نے ایسا ہی کیا اور آپ ہمیشہ وہی مقیم رہے یہاں تک کہ فوت ہو گئے, جیسا کہ ہم ابھی بیان کریں گے.
ٹھیک ہے نا. تو وہاں پر ہی پوری زندگی گزاری اور ان کی لائف وہاں پر اینڈ بھی ہو گئی. اور بیچ بیچ میں مدینہ چکر لگا لیا کرتے تھے تاکہ وہاں پہ کوئی مرتد نہ ہو جائے. اور اس سال حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جمعے کے روز زورہ میں تیسری اذان کا اضافہ کیا. یہ کون سمجھائے گا؟ اچھا یہ بیسیکلی پہلے تو ایک یہ ہوتی تھی. جی کوئی اور؟ جی جی سمجھائیں اگر آپ بالکل بول بالکل. رہی ہیں بول دیجیے. آپ بتا نہیں رہی نہیں، ہیں. آپ بولیں آپ بولیں آپ بولیں. یہ جمعے کے دن تیاری کرنے کے لیے نا جمعے سے 1 گھنٹے پہلے ایک اذان اور حضرت عثمان نے ہی شروع کیا ہے جو آج تک دی جاتی ہے کہ وہ تاکہ لوگ اٹھیں نہائے دھوئے تیار ہوں. تو وہ ایوری فرائیڈے کو ایک اذان دی جاتی ہے جمعہ کی نماز ہونے سے 1 گھنٹے پہلے. آپ کیا ہو مطلب سعودی عرب میں ہوتی ہے ادھر میرے خیال سے پاکستان میں تو ایسا نہیں ہے نا کانسیپٹ. نہیں نہیں، ہوتی ہوگی پاکستان میں بھی بہت 2 ہوتی ہیں. 2 ہوتی ہوتی ہوگی ہیں. کیونکہ وہ تیسری کی ہاں بات ہو رہی ہے نا. تیسری کے اس وقت فرائیڈے نہیں، فرائیڈے میں تیسری نہیں ہوتی. اضافہ جو ہوا تھا پھر وہ اسے کینسل کر دیا تھا، ڈسکنٹینیو کر دیا تھا. لیکن 2 اذانیں تو ہوتی ہیں. ایک بیسیکلی الارم ہوتا ہے فرائیڈے کا کہ جی اب تیاری پکڑ لیں، خطبہ وغیرہ کا ہاں معاملہ ہونا ہے، جمعے کی نماز کی تیاری پکڑ لیں. تو وہ پھر اس کے بعد دوسری جو ہوتی ہے اس کے بعد نماز ادا کی جاتی ہے. تو نہیں 2 لیکن وہ ایک اذانیں تو گھنٹے ہوتی پہلے ہیں. تو نہیں ہوتی فرن. اصل میں پاکستان میں ہوتی تو ہے لیکن وہ بہت قریب قریب دیتے ہیں. مطلب یہاں پہ جیسے ہوتی ہے تھوڑا پہلے ہو جاتی ہے 1 گھنٹے کی آپ نکلیں. جیسے اس زمانے میں تھا نا گاؤں کے لوگ ہوتے تھے پانی کنویں سے نکالنا وہ کرنا. تو حضرت عثمان نے پہلے ہی سے لوگوں کو وہ کی تیاری کریں جمعے کے لیے وہ کیا. یہ جو اس سے پہلے کی وہ بات جو حضرت جو ان کا تھا نا غفاری کیا صحابی جو تھا ان کا تھا نا وہ گاؤں میں چلے گئے. وہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ ایک حدیث بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے نا کہ اونچی عمارتیں آئیں گی تو قیامت کی نشانی ہے یہ سب. تو پہلے تو خیمے بنے ہوتے تھے چاروں طرف کی ہلکی دیوار اوپر چھت پتوں سے بنا دی اور یہ لیدر ڈال دیا یہ سب کر دیا. تو چھوٹے چھوٹے پردے ڈال کے ایسے مکان حجرے ہوتے تھے لوگوں کے. تو اس کے بعد جب بعد میں بڑی بڑی عمارتیں پیسہ بہت آنے لگا تو عمارتیں جب بننے لگیں تو ان کا دل تھا کہ نہیں میں ابو ذر غفاری نے کہا نہیں مجھے گاؤں میں رہنا. تو انہوں نے کہا ایسا نہ ہو کہ لوگ سمجھے ان کو ہم نے ملک بدر کر دیا شہر سے نکال دیا باہر تو پھر لوگ جو ان کو ماننے والے پیار کرنے والے وہ مرتدی نہ ہو جائیں دینی نہ چھوڑ دیں. تو انہوں نے کہا آپ مطلب اپنی خوشی سے گئے ہیں تو اس کو شو کرنے کے لیے آپ مدینہ کو بار بار وزٹ کرتے رہیے گا. وہاں ہم آپ کو اجازت دیں گے ٹھیک ہے آپ گاؤں میں وہاں رہنا چاہتے ہیں آپ کا دل ہو رہا ہے آپ جائیے وہاں رہیے لیکن آپ کو اس شرط پہ کہ آپ بار بار مدینہ آئے تاکہ لوگ یہ نہیں سمجھے کہ ہم نے آپ کو یہاں سے نکال کے شہر بدل کر دیا ہے مدینہ سے. ٹھیک ہے. سمجھ آئی؟ جی اور کوئی یہاں پہ کچھ ایڈ کرنا چاہے گا؟ کوئی بات مجھے پتا ہے ابھی تک یہ بات کلیئر نہیں ہو رہی ہے کہ مطلب 1 کیا گھنٹہ چیز؟ پہلے جیسے سعودی عرب میں ایک اذان 1 گھنٹہ پہلے ہاں ہوتی ہے صحیح ہے جی اور ایک جی اذان ہوتی ہے نماز کے وقت. ایسے جیسے ہماری تو دونوں بالکل. قریب قریب ہوتی ہے نا اذانیں تقریباً 15 منٹ کا فرق ہوتا ہوگا شاید ہے نا. ہاں تو ہاں تو شہر میں اس لیے ہوتی ہے نا کہ گاڑی سے لوگ نکل جائیں گے ریڈی ہوں گے جلدی سے شاور لے لیں گے یہ سب. اب یہاں پہ تو وہ ضمانت وہ کنویں سے پانی نکالنے والے کا زمانہ تھا تو بہت پہلے ہوتی تھی. تو ابھی بھی تھوڑا سا پہلے ہوتی ہے مطلب اتنا پہلے اچھا. نہیں ہوتی جیسے پہلے عثمان رضی اللہ عنہ کے وقت میں تھا. لیکن یہاں پہ بھی اب تھوڑے پہلے ہوتی ہے کہ آدمی جو بزی اپنے کاموں کو سب چھوڑ چھاڑ کے جمعے کی تیاری کرے. تو یہ مطلب جو اذان کا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت سے نہیں تھا بلکہ یہ عثمان رضی اللہ عنہ نے جمعے کے دن یہ ایکسٹرا اذان کو اسٹارٹ ورنہ کیا ہے. ایک ہوتی تھی اذان اس سے ہاں نہیں پہلے ایک ہی ہوتی تھی پہلے ایک ہی ہوتی بیسیکلی تھی. مقصد یہی تھا نا کہ آپ تیاری پکڑ لیں نماز کی جمعے کی. جی تو الارم بالکل. ایک بیسیکلی آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ اٹ واز این لیکن الارم. جی اور جی دوسرا آپ حضرت لوگ ابو تو ذر دوسری غفاری. اذان کا کہہ رہے ہیں نا یہ تو تیسری اذان کی بات ہو رہی ہے نا. مجھے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا کہ تیسری پھر کون سی نہیں ہوتی دو تھی جو ختم ہو. نہیں فرین دو تو وہ چھوٹی چھوٹی قریب قریب ہوتی ہے نا کہ اپنی صفیں بنا لو اور وہ کر لو. ایک کرتے ہیں پھر اس کے تھوڑی دیر تاکہ لوگ جمع ہو جائیں. وہ تو ہوتی ہے نا ہر جگہ ہر ملک میں 2 قریب والی ہوتی ہے. لیکن ٹھیک ہے. یہاں پہ تو ہاں یہاں پہ تھرڈ ایک ہوتی ہے جو کہ 1 گھنٹے پہلے سے ہو جاتی ابھی ہے. بھی ہوتی اب ہے وہ وہاں نہیں تھرڈ آپ پتا. یہ کہہ رہے ہیں؟ ہاں یہاں پہ تو اچھا ہوتی ہے. اب یہی مجھے مجھے کنفیوژن پاکستان ہوتی کہ اچھا تھرڈ یہاں وہاں پہ ابھی تھرڈ تک ایک ہوتی اذان ہے. جی اچھا یہاں پہ ہوتی ہے.
अभी भी सही होती है। है, ताकि वो मार्केट जितनी है वो बंद हो जाए और जो जितनी भी चीजें खुली हैं लोग अपने दुनिया के ठीक है, सारे काम छोड़ दें। तो ये जज़ाकल्लाह, हजरत सही है। उस्मान रज़ियल्लाहु, ये जैसे उनके दौर से उस्मान स्टार्ट हुई। रज़ियल्लाहु ने मुसहफ के अंदर भी ना वो पूरा सब बनाई है जो आप मुसहफ उस्मानी कहलाता है ना, वो तो अभी वो आगे आएंगी उन्होंने, मेरे ख्याल से डिटेल सारी ना। हाँ सही। और कोई यहाँ पे कुछ अगर कुछ भी कोई बोलना चाह रहा है, कुछ पूछना चाह रहा है, एनीथिंग? नहीं? अच्छा, हजरत अबू जर गफ्फारी का जो है वो बेसिकली उनके इसको लोग गलत जेस्चर देते हैं कि जी उन्हें सजा दे दी गई थी अमीर माविया के कहने पर। तो इससे साबित है कि ऐसा कुछ नहीं है, उन्हें सजा नहीं दी गई थी। बेसिकली वो जिस लाइफ को प्रेफर करते थे उसके लिए उन्होंने वहां से जाना मुनासिब समझा जी और इसकी उन्होंने खुद रिक्वेस्ट की थी। तो जी जिसकी वजह से वो फिर जाके वहां बसे। और उसके बाद हजरत उस्मान ने उनसे यही फरमाया कि आप जो है विजिट करते रहे। अच्छा, इससे एक और लेसन हमें मिलता है कि आप अमीर, अगर अमीर वक्त वहां पे जो मौजूद है, आप उसकी बात के अगेंस्ट मतलब ना जाएं, कोशिश करें, क्योंकि उससे बगावत बर्पा होने के चांसेस होते हैं और लोगों में अख्तलाफात पैदा होते हैं, फिरके बनते हैं। एक तो अमीर की बात की अहमियत यहाँ पर दिखाई गई है, दूसरा ये कि मिसअंडरस्टैंडिंग जो लोगों के जहनों में थी कि जी उन्हें निकाल दिया गया था, उन्हें सजा दी गई थी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हम्म, मतलब अच्छे टर्म्स पे आप सेपरेट हो रहे हैं, तो वो जरा उस तरह बदमजगी वाला मामला उस तरह से भी ना हो, है ना? बिल्कुल। हाँ, तभी मतलब उन्होंने इजाजत चाहिए। बाज औकात बाज चीजें इंसान को सूट नहीं करती, वो कहता है नहीं मुझे इसी पे रहना है, तो उसमें अगर आप हम्म सुलह सफाई से एक अच्छे उस पे बना मतलब कोई अपने पॉइंट्स अपने सेट कर लें कि नहीं नहीं हम्म ऐसा ऐसा करें, तो वो बात उन्होंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप आते जाते रहिए ताकि लोगों में ये बदमजगी नहीं फैले, ये ना समझे कि हमने आपको कोई सजा के तौर पे निकाला है, तो फिर वो ये आते मुझे रहते थे। इसको तो मैं उससे रिलेट कर रही हूँ, जैसे जॉइंट फैमिली सिस्टम होते हैं, तो भाई बेटे अगर हंसी हाँ खुशी अलग अलग हो रहे हैं तो इसको नेगेटिव ले हाँ लेते हैं ना सब लोग कि भाई लो भाई फूट पड़ गई, बिल्कुल पर्दा पड़ बिल्कुल। गया, ऐसा थोड़ी है भाई। तो इस्लाम ने पूरा इसको हाँ सेपरेट एक वो सिस्टम वो किया है, तो कोई इसमें नेगेटिव लेने वाली बात नहीं है। तो इससे तो उसमें मुझे वो भी वही समझ है आ कि बेटे अगर आते रहते हैं बहुओं के साथ मिलने हाँ जुलने, तो फिर लोग बिल्कुल। कहते हैं कि ठीक है कोई नहीं, और हाँ लेकिन बिल्कुल अलग हो गए तो फिर लोग कहते हैं देखो जरा लड़ाई हो गई। हाँ सही बात है, हाँ तो बिल्कुल सही है। बेसिकली इट इज अबाउट चेंज मैनेजमेंट ना, तो चेंज जो है वो फौरन से एक्सेप्ट नहीं किया जाता जब आप एक लाइफ के आदी होते हैं। तो वही बहू हम्म बेटे की भी बात जो आपने कही वो उसको मैं सेकंड करूंगी। दूसरा ये कि हमारे पास मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये है कि आप फौरन से एक चेंज को एक्सेप्ट नहीं कर पाते, क्योंकि आप एक लाइफ के आदी होते हैं, बिल्कुल एक रूटीन के, हम्म एक सिस्टम के आदी होते हैं। सही बात है, सही नहीं सही है, चलिए। वो असल में एक घर के अंदर एक ही की हुकूमत चलती है ना, तो सास समझती है मेरा पूरा अथॉरिटी, अब ये बहू कहाँ से आ गई अपना दिखाने के लिए, हाँ तो दो बर्तन जहाँ होते हैं लड़ाई होती है, तो सही इसीलिए है। कहा गया कि अलग ही अलग रख दो, तो पहले ही से अलग कर देना ही बेहतर होता है। बिल्कुल, तो इस पे हम जैसे अलग तुम से अपने इंशाल्लाह पूरी बातें करेंगे। तुम अलग मैं अलग। चलिए। अच्छा चले, अब हम इसमें नेक्स्ट। फरहीन एक चीज मैं हाँ ऐड करना चाह रही थी, जो थर्ड अजान की बात हो रही है ना, वो यही है जनरली बात है। एक तो जो फर्स्ट अजान होती है ना वो तब होती है जब इमाम जो है ना वो बैठ जाते हैं पलपिट पे खुतबे देने के लिए, तो ठीक है। पहली अजान हो जाती है। फिर जब नमाज खड़ी होनी होती है तो उससे पहले दूसरी अजान होती है। जो थर्ड अजान है वो सबसे पहले जो हजरत उस्मान ने शुरू की थी वो सबसे पहले होती है। और अज़ोरा का जो यहाँ पे जिक्र है ना, अ, पिछले पेज पे जो अभी आ रहा था, वो बेसिकली मदीना में एक मार्केट प्लेस है जिसका नाम अज़ोरा है, और वो थर्ड अजान वहां पर दी जाती थी। अच्छा ये जो जोर लिखा, अच्छा वहां पे अलग से दी जाती थी, मतलब मस्जिद जी में जी। नहीं दी जाती थी? जी अच्छा जी। अच्छा अच्छा अच्छा, प्रोबेबली ओके। वो उसकी लोकेशन ऐसी थी उस जगह की, मेरा अंदाजा है कि वो ज्यादा दूर तक लोगों को अजान की आवाज जाती होगी, या क्योंकि अच्छा ताकि जो मदीना के दूर दूर जरा से बाहर निकले में लोग अपने काम के सिलसिले में या कुछ, तो हम्म, वो फिर अंदर आ जाए पहले तैयारी करें। यार पहले क्लॉक्स तो छोटा नहीं थी ना समझ पहले? पहले हाँ छोटा जी सा मदीना था, तो एक मार्केट थी वहां की, तो उसका नाम जोरा था कि वहां पे ठीक है जाके ठीक दे दी तो चारों तरफ आवाज गई। अब होता है है। कि हर मस्जिद में दी जाती है, चले सही, जितनी भी जज़ाकल्लाह खैर। जामे मस्जिदों में। अच्छा हाँ, ये भी है कि नॉर्मल मस्जिदों में नहीं, वो जामे मस्जिद जो कहलाती है जहाँ ईद हम्म, बकरीद और जुमा पढ़ाया जाता है। सही है सही, जज़ाकल्लाह। चले आगे बढ़ते हैं। इस साल में वफात पाने वालों का जिक्र। इस साल यानी कि कौन सा साल चल रहा था ये अपना? 30 हिजरी, ठीक है, सन 30 हिजरी की बात हो रही है, इसमें वफात पाने वालों का जिक्र। अच्छा, हमारे शेख अबू अब्दुल्ला ज़हबी ने इस साल यानी सन 30 हिजरी में वफात पाने वाले लोगों में हजरत अबी बिन काब रजी अल्लाह अन्हु का जिक्र किया है, जिसे वाकदी ने सही करार दिया है। हजरत जब्बार बिन
सखर रजी अल्लाह तआला अन्हु, इब्ने उमैया बिन खंसा अबू अब्दुर्रहमान अंसारी अकबी बदरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको खैबर की जानिब अंदाजा लगाने को भेजा। आपने 60 साल की उम्र में वफात पाई। अच्छा सही है। अच्छा ये पूरा हिस्ट्री में आपसे बता रहे हैं कि वो उनके बारे में क्या मशहूर बात है। हजरत हातिब बिन बलता रजी अल्लाह तआला अन्हु, इब्ने अम्र बिन उमैर लखमी खलीफ बनी असद बिन अब्दुल उज़ा, आप बदर और उसके बाद के मार्कों में शामिल हुए। आप ही ने मुशरिकीन को खत लिख कर बताया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का का अज़म किए हुए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माजरत करने पर आपको माजूर करार दिया। फिर उसके बाद आपने उन्हें इस्कंदरिया के बादशाह मुकौकस की तरफ खत देकर भेजा। ठीक है। हजरत तुफैल बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इब्नुल मुत्तलिब अबू उबैदा और हुसैन के भाई, आप बदर में शामिल हुए। सईद बिन उमैर का कौल है कि आपने इस साल में वफात पाई। हजरत अब्दुल्ला बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इब्ने अम्र अलमाजनी अबुल हारिस और बाज अबू याह्या अंसारी बयान करते हैं, आप बदर में शामिल हुए। इस रोज आपकी ड्यूटी खम्स पर थी, नहीं खुम्स पर थी, सॉरी खुम्स पर। हजरत अब्दुल्ला बिन मदऊन रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उस्मान बिन मजऊन रजी अल्लाह तआला अन्हु के भाई, आपने हबशा की तरफ हिजरत की और बदर में शमूलियत की। हजरत अयाज बिन जुहैर रजी अल्लाह तआला अन्हु, इब्ने अबी शिदाद बिन रबिया बिन बिलाल अबू सईद अल करशी अल फहरी, आप बदर और उसके बाद के मार्कों में शामिल हुए। हजरत मसऊद बिन रबिया रजी अल्लाह तआला अन्हु, बाज इब्नुर रबिया बयान करते हैं, अबू अम्र अल कारी, आपने बदर और उसके बाद के मार्कों में शमूलियत इख्तियार की। आपने 60 साल से जायद उम्र में वफात पाई। सुभान अल्लाह, तो खूबसूरत नाम है, कितने जबरदस्त लोग थे ये। हजरत मामर बिन अबी सराह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इब्ने रबिया बिन बिलाल अल करशी अबू साद अल फहरी, बास का कौल है कि आपका नाम अम्र था। आप बदरी और कदीम सोहबत हैं। हजरत अबू उसैद रजी अल्लाह तआला अन्हु, मालिक बिन रबिया अल फलास का कौल है कि आपने इस साल में वफात पाई। और असह कौल ये है कि आपने सन 40 हिजरी में वफात पाई, और बास का कौल है कि आपने सन 60 हिजरी में वफात पाई। वल्लाहु आलम। सन 31 हिजरी। वागदी के कौल के मुताबिक इस साल समंदर में गजवतुल सवारी और गजवतुल असाददा हुआ। और अबू माशर का कौल है कि गजवतुल सवारी सन 34 हिजरी में हुआ। और वाकदी और सैफ वगैरह ने जो कुछ बयान किया है उसका मुलखज़ ये है कि हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के 2 साल गुजरे थे कि हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए शाम इकट्ठा हो गया और आपने हद दर्जा इसकी हिफाजत की। मतलब क्या बात हो रही है? हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत को ना सिर्फ 2 साल गुजरे थे, तो हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है उनके लिए शाम इकट्ठा हो गया और आपने हद दर्जा उसकी हिफाजत की। इसके बावजूद हर साल आपको मौसम गर्मा में बिलाद रूम से जंग करनी पड़ती थी, रोमन एम्पायर से जंग करनी पड़ती, इसीलिए इसको गजवतुल साइफा कहते हैं। बस वो बहुत से लोगों को कत्ल करते और दूसरों को कैदी बनाते और किलों को फतह करते और अम्वाल को गनीमत में हासिल करते और दुश्मनों को खौफजदा करते। और जब बिलाद अफ्रीका और अंदलस में हजरत अब्दुल्ला बिन अबी सराह ने फिरंगियों और बर्बरियों को शिकस्त दी तो रूमी बरा फरोख्ता हो गए और कुस्तुनतीन बिन हरकल को मुत्तफ़िक़ा तौर पर लीडर बनाकर मुसलमानों के मुकाबले में ऐसी फौज ले गए जिसकी मिसल आगाज इस्लाम से नहीं देखी गई। वो 500 कश्तियों में रवाना हुए और बिलाद मगरिब में हजरत अब्दुल्ला बिन अबी सराह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुसलमान असहाब का कसद किया। और जब दोनों फौजें आमने सामने हुई तो रूमियों ने पादरी और सलेबी बिन कररात सलेबी सलेबी बंद बंद करो, कर जी। सॉरी, अच्छा, रोमियो ने पादरी और सलेबी बंद कर रात गुजारी और मुसलमानों ने तिलावत करते और नमाज पढ़ते रात गुजारी। अच्छा, रोमियो ने पादरी और सलेबी बनकर रात गुजारी
اور مسلمانوں نے تلاوت کرتے اور نماز پڑھتے رات گزاری. جب صبح ہوئی تو حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کشتیوں میں اپنے اصحاب کی صف بندی کی اور انہیں ذکر الہی اور تلاوت قرآن کرنے کا حکم دیا. اس موقع پر موجود ایک شخص نے کہا کہ وہ ایسی حالت میں ہماری طرف آئے کہ اس کے مانند کشتیوں کی کثرت نہیں دیکھی گئی اور انہوں نے ان کے بغل باندھے اور ہوا ان کے موافق اور ہمارے مخالف اور ہوا ان کے موافق اور ہمارے مخالف تھی. ٹھیک ہے، بس ہم لنگر انداز ہو گئے، پھر ہم سے ہوا تھم گئی تو ہم نے انہیں کہا اگر تم چاہو تو ہم اور تم خشکی کی طرف چلے جائیں اور ہم اور تم میں سے زیادہ جلد باز مر جائے. راوی بیان کرتا ہے کہ انہوں نے یکبارگی خراٹا لیا اور کہنے لگے پانی پانی. راوی بیان کرتا ہے کہ ہم ان کے نزدیک ہو گئے اور اپنی کشتیوں کو ان کی کشتیوں کے ساتھ باندھ دیا. پھر ہم نے اور انہوں نے شمشیر زنی کی اور جوان تلواروں اور خنجروں کے ساتھ جوانوں پر حملے کرنے لگے اور موجوں نے ان کشتیوں کو تھپیڑے مار کر ساحل تک پہنچا دیا. نیز موجوں نے آدمیوں کے جتھوں کو ساحل پر پھینک دیا اور وہ ایک عظیم پہاڑ کی جتھے گروپس کو کہتے ہیں، جتھے کہتے ہیں گروپس. صحیح ہے، آدمیوں کے جتھوں کو ساحل پر پھینک دیا اور وہ ایک عظیم پہاڑ کی طرح بن گئے. آدمیوں کے جتھوں کو ساحل پر پھینکا اور وہ ایک عظیم پہاڑ کی طرح بن گئے اور پانی کے رنگ پر خون غالب آ گیا. اور مسلمانوں نے اس روز جس استقلال کا مظاہرہ کیا، استقلال کسے کہتے ہیں؟ اس روز ثابت قدمی، مضبوطی، ثابت قدمی کو کہتے ہیں، ثابت قدمی کو کہتے ہیں. اور مسلمانوں نے اس روز جس استقلال کا مظاہرہ کیا اس کی مثال کبھی نہیں دیکھی گئی اور ان میں سے بہت سے آدمی مارے گئے اور رومی اس سے کئی گنا زیادہ مارے گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اپنی مدد سے سرفراز فرمایا اور قسطنطین کو سب زخم لگے اور وہ اس کے بعد بھی ایک مدت تک ان کا علاج کرتا رہا. اور حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی روز تک ذات السواری میں قیام کیا، پھر مظفر و منصور ہو کر واپس آ گئے. کوئی کچھ کہنا چاہ رہا ہے تو کہہ سکتا ہے. اچھا، ایک چیز جو اوپر پڑھا ہے نا ہم نے کہ امیر معاویہ کے ساتھ شام اکٹھا ہو گیا، تو بیسیکلی یہ پہلے تھے جنہوں نے بحری جنگ کا آغاز کیا تھا اور اسی سلسلے میں انہوں نے کیا بات کیا تھا؟ آپ کی آواز کٹ گئی میرے پاس. یہ بحری جنگ جو اچھا، بحری جنگ، اوکے، نیوی سمندری والی فوج، جو بحری جنگ کا آغاز انہوں نے کرا تھا امیر معاویہ نے، اور اسی لیے شام جو ہے وہ اکٹھا ہو گیا تھا کیونکہ اٹیک جو ہے وہ روم پہ کیا گیا تھا اور قسطنطنیہ ٹارگٹ تھا، کیونکہ قسطنطنیہ کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مطلب فرما بھی دیا تھا کہ جو مطلب لشکر اسے فتح کرے گا اس کے لیے جنت کی وہ بشارت یا پیشن گوئی دے دی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو صحابہ کرام نے کافی کوشش کی تھی قسطنطنیہ پہ کرنے کی، فتح کرنے کی. تو یہاں پہ جو یہ مقصد ہے شام اکٹھا ہو گیا، تو وہ بیسیکلی یہی ہے کہ شام میں فوج اکٹھا ہو گئی تھی بحری سفر پہ نکلنے کے لیے اور جنگ کرنے کے لیے. اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے. اچھا، شام میں فوجیں اکٹھا ہو گئی تاکہ وہاں پہ قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہو سب، ہے نا. بحری جنگ کا مطلب آغاز جب ہوا تھا تو سب اکٹھا ہو گئے تھے اٹیک کرنے کے لیے. صحیح، بحری جنگ کا صحیح. اور حضرت معاویہ کی قیادت میں یہ جنگ ہوئی نا، حضرت معاویہ کی قیادت میں یہ جنگ ہوئی نا. ایک حضرت معاویہ اور حضرت عبداللہ بن ابی سرا کا بھی نام میرے خیال سے آ رہا تھا، وہ بھی شاید فرنٹ پہ تھے. جی ساتھ تھے نا وہ، اس میں جو علم بردار تھے نا اس جنگ کے وہ امیر معاویہ تھے. بیسیکلی انہوں نے پلان آؤٹ کیا تھا یہ سارا کہ ہم بحری جو عسکری ہے فوج، اس میں بحری فوج کی مطلب ایک اسٹارٹ لیں کہ بحری فوج کا ایک سلسلہ شروع ہوا تھا، تو اس میں یہ آگے تھے سارے. اور عبداللہ بن ابی کنگن کی جو سراج بشارت دی گئی ہے وہ ان کو دی گئی ہے نا، کنگن کی بشارت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی جب وہ غزوہ خندق کے موقع پہ کھود رہے تھے. کنگن، ہاں، دوبارہ بتائیں. غزوہ خندق کے موقع پہ جب یہ خندق کھود رہے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی نا کہ اس کے کنگن دیے جائیں گے اس کو جو یہ فتح کرے گا.
نہیں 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 کسی نہیں، کو؟ وہ وہ کسرا تو کے اچھا سراقہ بن مالک کو جی دینے تھے نا اس کے. اچھا جی، اچھا، جو ٹھیک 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 ٹھیک. ہجرت کے موقع پر اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کے تعاقب کے لیے آئے تھے اور ان کا گھوڑا اچھا جو ہے زمین میں دھس گیا تھا، تو اچھا، ان کے صحیح صحیح. لیے دی گئی تھی. جی اچھا، صحیح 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 صحیح. جزاک اللہ جزاک اللہ. یہ ریکال ہو گیا میرا سارا. صحیح، جزاک اللہ. جی اور کسی کو یہاں پہ کوئی بات کرنی ہے، کوئی کلیریفیکیشن اینی تھنگ؟ یہاں پہ یہ دکھا رہے ہیں کہ وہ جو سمندر میں انہوں نے وہ صف بندی کی نا فرسٹ ٹائم کی، وہ کشتیاں جو ہے لائن سے، فرین یہ اوپر تھا کہاں لکھا ہے، کشتیوں میں سوار ہو کے جب وہ ذکر الہی کے لیے ان کو جمع کیا. کھولی فرین یہاں کہاں وہ لوگ وہ کیا لکھا ہوا ہے دکھائے مجھے. ہاں میں دیکھ رہی ہوں خود بھی، جی، یہ وہ تھا یہ. سلیب اور انہوں نے بن ہاں کے صف پادری بن کے بندی. جنہوں نے اپنی رات گزاری اور مسلمانوں نے تلاوت اور جی نماز پڑھ کے. جی ہاں ہاں ابھی کھلا ہوا تھا. فرین تم نے کہاں سے ہٹا دیا؟ وہ کرو ذرا، میں وہ پڑھ رہی تھی. لے آئی نا، میں لے آئی اسکرین پہ، میں نے انڈر لائن کیا نا. نہیں آیا آپ لوگ کے ہاں پاس؟ یہ دیکھیں یلو لائن میں نہیں، نے انڈر لائن کی ہے. اچھا اچھا ہاں اس میں لکھا ہوا ہے نا کہ وہ پادریوں نے تو اپنے حساب سے جو بھی تیاری کی تھی، تو انہوں نے مسلمانوں نے اپنی کشتیوں کو لائن سے کر کے اور صف بندی کی، اور اسی میں مطلب ذکر الہی نماز وغیرہ وہ سب پڑھتے ہوئے جب آ رہے تھے، تو وہ اللہ تعالیٰ نے ہوا کا رخ ایسا چلا دیا کہ ان کی کشتی آسانی سے اسی طرف آگے بڑھنے لگ گئی. اللہ کی طرف سے ان کے اوپر اتنے بڑی نعمت ہوئی. اب چھوٹا کیسے ہو جاتا ہے بار بار، میں پڑھتی ہوں تو تو وہ اس کے اندر وہ دکھا رہے تھے کہ وہ ہوا کا رخ اسی سائڈ پہ ہو گیا مسلمانوں کی طرف، تو وہ آگے بڑھنے لگ گیا آسانی سے، جس سے ان کے اندر اور خوف آ گیا. وہ جو ہار گئے ان سے نا، اسی لیے کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ یہ کشتی چلی آ رہی، اور کیونکہ وہ بہت ایزلی چل رہے تھے اور یہ اپوزٹ ہوا کے رخ چل رہے تھے، تو جب اپوزٹ آپ چلیں گے تو نہیں بڑھے گی نا پانی میں کشتی. تو ان وہ کا بھی سمندر ہاں کی ہوا، اتنا پریشر ہوتا ہے. سمندر جی، تو اس لیے مسلمانوں کو مطلب ان کی اللہ فتح تعالیٰ کے نے یہ اللہ کی طرف سے تھی کہ یہ فتح ٹھیک ہے. ہونے کا اصل وجہ یہ تھا. چلیں صحیح، آگے چلتے ہیں. واقعی کا بیان ہے کہ معمر نے بحوالہ زہری مجھ سے بیان کیا کہ اس غزوے میں محمد بن ابی حذیفہ اور محمد بن ابو بکر بھی شامل تھے. ان دونوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عیب بیان کیے اور ان باتوں کا بھی ذکر کیا جن میں آپ نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت کی تھی، اور کہنے لگے ان کا خون حلال ہے اس لیے کہ انہوں نے حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر مقرر کیا ہے، جس نے ارتداد کیا ہوتا ہے؟ ارتداد تو مرتد ہونے کو کہتے ہیں نا. اچھا، وہ جس نے ہاں جی، ارتداد اختیار کیا تھا اور قرآن کریم کا انکار کیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خون کو مباح کیا تھا، نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کو نکالا تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو امیر مقرر کیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو معزول کر کے حضرت سعید بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر مقرر کیا ہے. حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اطلاع ملی تو آپ نے فرمایا تم دونوں ہمارے ساتھ سوار نہ ہو. بس وہ اس کشتی میں سوار ہوئے جس میں کوئی مسلمان نہ تھا، اور مسلمانوں نے دشمن سے جنگ کی اور یہ دونوں مسلمانوں کو جنگ سے باز رکھتے تھے. اس بارے میں ان دونوں سے دریافت کیا گیا تو وہ کہنے لگے ہم اس شخص کے ساتھ ہو کر کیسے جنگ کر سکتے ہیں جسے ہمیں حکم بھی نہیں بنانا چاہیے. حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے پاس پیغام بھیجا اور انہیں سختی سے منع کیا اور کہا خدا کی قسم اگر میں امیر المومنین کے موافق رائے کو جانتا ہوتا تو میں تم دونوں کو سزا دیتا اور قید کر دیتا. واقعی کا بیان ہے کہ حضرت حبیب بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سال آرمینیا کو فتح کیا اور اسی سال ایران کا بادشاہ کسریٰ قتل ہوا. اب یہ کافی انٹینس ڈیٹیلز کچھ آ رہی ہیں، اگر یا تو میں اس کو دوبارہ پڑھوں یا نہیں، پھر اس میں بیسیکلی یہی ہے کہ کیونکہ یہ ان میں شامل تھے نا جن کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ تو اگر یہ دوبارہ کعبے کی پڑھنا دیوار تھا، سے بڑا بھی لٹک جائیں. کمپلیکیٹڈ ہے.
एक मिनट करीम एक बड़ा मिनट में प्लीज कॉम्प्लिकेटेड, एक कोई बोले बहुत हाँ कॉम्प्लिकेटेड है, इसको एक दफा अगर और पढ़ के बयान करो तो ज्यादा हाँ अच्छा पहले लगेगा। इससे किरण को एक्सप्लेन करने थे, मैं फिर से दोबारा रीड कर दूंगी, तो पहले ठीक उनको कंटिन्यू करने थे। बेसिकली उनका इख्तलाफ यही था कि इन्हें हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु इनकी रिक्वेस्ट लेके गए थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि इन्हें माफ कर दें, क्योंकि ये उन्हीं लोगों में शामिल थे जिनके लिए हुक्म दिया गया था कि अगर ये काबे की दीवार से भी लटक जाएं तो इन लोगों को कत्ल कर दिया जाए। लेकिन जब बात यहाँ पे ये आ जाती है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ फरमा दिया और वो जाहिर है वो मुर्तिद हो गए थे, लेकिन वो वापस एक शानदार सहाबा साबित हुए हैं, उन्होंने वर्किंग की है दीन के लिए। और किसकी वो बात उनके कर रही है, नाम वाकयात से बताइएगा। ये हजरत अब्दुल्ला बिन साद की बात कर रही हूँ, जिनके खिलाफ में वो जो है अगेंस्ट जाके कि जी ये तो मुर्तद हो गए थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इनके कत्ल का हुक्म दिया था। ये जो यहाँ पे आपस में इख्तलाफ पैदा हुआ है उसी पॉइंट की बात कर रही हूँ। तो वो ये रीजनिंग थी कि वो उनकी एक्सेप्टेंस नहीं हुई थी उन्हें लेकर कि जी ये तो मुर्तद हो गए थे और इनके लिए रिक्वेस्ट की गई थी, इनको फेवर्स दिए गए, मकसद ये था। तो यही वजह बनी थी इख्तलाफ की। अगर दोबारा पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह मजीद, जैसे कि मेरी बहन ने कहा, तो इंशाल्लाह क्लियर होगा मजीद। चलिए ठीक है, इसको फिर मैं दोबारा इंशाल्लाह कल पढ़ूंगी, ठीक है ना, क्योंकि सेशन का टाइम एंड हो गया है। तो फिर हम लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट भी मैं भेज दूंगी, ताकि हम लोग अगर कोई सेशन के बाद किसी को टाइम मिले तो वो रीड कर ले इसको, ठीक है। चले ओके जी, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन्ना नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।